أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال للذي ظن أنه ناج منه اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. سورہ یوسف آیت نمبر 42. اور یوسف نے جس آدمی کی نسبت سمجھا تھا کہ وہ قید سے رہا ہو جائے گا اس سے کہا کہ اپنے آقا سے میرا بھی تذکرہ کرنا، لیکن شیطان نے اس کو اپنے آقا سے یوسف کا تذکرہ کرنا بھلا دیا. پس یوسف کئی برس تک قید خانے میں رہے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.